ان خبروں کو پڑھنے کے بعد اگر کوئی موجودہ حکومت کو 100% بلیم کرے تو وہ بددیانتی ہوگی۔ آپ انہیں بلیم کر سکتے ہیں، پی ٹی آئی کی موجودہ گورنمنٹ کو، موجودہ حالات کا۔ میرا خیال ہے کوئی 12-15-16% کے قریب آپ ذمہ دار ٹھہرا سکتے ہیں۔ باقی پچھلے دنوں میں نے بتایا تھا کہ اپنی سیکیورٹی پہ اربوں کے حساب سے یہ دونوں بھائی اربوں روپیہ برباد کر گئے۔ تازہ ترین خبریں دیکھیں۔ میں حلفاً عرض کرتا ہوں، بعض اوقات میں سوچ کے پریشان ہو جاتا ہوں کہ یہ کیا معجزہ ہے، ہم کتنے ڈھیٹ لوگ ہیں اور کتنا یہ ڈھیٹ ملک ہے کہ ان حرکتوں کے باوجود بھی ہم سروائیو کر رہے ہیں۔ لوگ مہنگائی کا، امن و امان کا رونا رو رہے ہیں، انفلیشن کا، اکانومی برباد ہے، بےروزگاری بہت ہے۔ میں حیران ہوں کہ ہم زندہ ہیں، یہ بذات خود بہت بڑا معجزہ ہے۔ یہ مختصر سی، میں صرف سرخیاں پڑھ رہا ہوں، مکمل خبر نہیں۔ نواز شریف نے بیت المال کے 1,40,00,000,000,000 روپے اپنے سیاسی ورکرز میں تقسیم کیے۔ صحیح بات ہے، کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے، لیکن لگاتا کس کا ہے؟ یہ بنیادی طور پہ وہ آدمی تھا جو لاہور سے کونسلر منتخب نہیں ہو سکا تھا، یہی حرکتیں کر کے لاہور لٹایا، پنجاب پہ قبضہ، پنجاب لٹایا، پاکستان، یہ بالکل ان کی روایت ہیں۔ یعنی بیت المال کے 1,40,00,000,000,000 روپے سیاسی ورکرز میں تقسیم کرنے کا مطلب ہے اپنا ووٹ بینک۔ انہوں نے کوآپریٹیوز کھائے وہ برباد کیے، بینک کھائے وہ برباد کیے، صرف اپنا ووٹ بینک بنانے کے لیے، اور بعد میں یہ حرکتیں کرتے رہے ان کو، اس ووٹ بینک کو امپروو کرنے کے لیے اور اس کو مستحکم رکھنے کے لیے۔ اس کے علاوہ سنیں، یہ دوسری خبر ہے، چائلڈ لیبر کی روک تھام کا فنڈ بھی خرد برد۔ سعودی عرب سے بے روزگار ہونے والے ملازموں کے ناموں پر 75,00,000,000 روپے کی خرد برد کی گئی۔ رپورٹ پارلیمانی کمیٹی میں پیش، تحقیقات جاری۔ اب ایک اگلا، اس کا اماؤنٹ کم ہے، اماؤنٹ از ناٹ امپورٹنٹ، وہ رویہ دیکھیں۔ یہ جیسے کہتے ہیں نا سکہ شاہی، یا جو کہتے ہیں چمڑے کے سکے چلانا، اندازہ لگائیں اتنی بھیانک خبر ہے۔ اماؤنٹ بہت چھوٹا ہے۔ بورڈ آف انویسٹمنٹ اینڈ ٹریڈ فنڈ پر شہباز شریف کے بیرونی دوروں پہ 68,00,000 روپیہ خرچ، 68,00,000۔ یہ جہاں کرموں کی لوٹ مار اور ٹیٹیاں اور دھاندلیاں، کرپشن، کمیشنز اینڈ کک بیکس، اس میں 58,00,000 تو پینٹس بھی نہیں ہیں۔ اصل خبریں آگے، سابق وزیر اعلیٰ نے رقم غیر قانونی طور پہ خرچ کی، حاصل وصول 0۔ یہ بھی بیکار ثانوی بات ہے۔ اب آئی اصل خبر، فنڈز شہباز شریف کے پرسنل سٹاف آفیسر کو ایڈوانس میں محض ایک لیٹر کی بنیاد پہ جاری کیے گئے، آڈٹ رپورٹ میں انکشاف۔ یہ ہیں اس ملک میں قوانین کی اور میرٹ کی جس طرح دھجیاں اڑائی گئیں۔ یعنی اس کا پرسنل سٹاف آفیسر خط لکھتا ہے، ایک معمولی سادہ خط، اتنے پیسے اس کام کے لیے جائیں، وہ جاری ہو جاتے ہیں۔ استحقاق، قانون، اصول، ضابطہ، قاعدہ، ڈسپلن، ان لوگوں نے اس بری طرح اس ملک کا باقاعدہ، جسے کہتے ہیں نا کلچر، انہوں نے برباد کیا۔ اس ملک نے 1,01,01,01,00,000 طریقوں سے اس ملک کو نوچا ہے، مالی طور پہ نہیں صرف۔ یہ ابھی اسمبلیز میں بات چل رہی تھی
کہ ان کے تنخواہیں یا کوئی اس طرح کا نا ان میں اضافوں کی بات, وہ ٹرن ڈاؤن ہو گئی ہے. لیکن میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں ایک پاکستانی کے طور پہ, کہ میرے نزدیک حقیقت یہ ہے کہ روز اول سے پاکستان میں تنخواہوں اور اختیارات کے درمیان کوئی لاجیکل چیز ہے ہی نہیں. سادہ سی ایک مثال ہے, ایک ایس ایچ او کا ٹیک ہوم دیکھ لیں آپ, انتہائی معمولی تنخواہ ایس ایچ او کی, مجھے پتہ نہیں ہے لیکن میرا خیال ہے وہ لاکھ کے لگ بھگ ہوگی. بوڑھے ماں باپ ہوں, دو تین بچے کسی ڈیسنٹ اسکول میں پڑھ رہے ہوں, کرائے کا مکان ہو, دوا دارو, شادی بیاہ, سوچ لیں آج کل اس لاکھ ڈیڑھ لاکھ اس پیکج, اچھا اس کے اختیارات ہیں اتنے جتنے میں نے بازو پھیلایا ہے, اس سے کہیں زیادہ معاوضہ ہے یا تنخواہ ہے, مشاہرہ, جو بھی آپ اس کو کہہ رہے ہیں, وہ ہے اتنا. اس کی لائلٹی میرے ساتھ ہوگی, آپ کے ساتھ ہوگی, اسٹیٹ کے ساتھ ہوگی, یا اس اڈے جیو کے اڈے کے ساتھ ہوگی جو اس کو پانچ لاکھ روپے مہینہ دے رہا ہے. ہوا یہ ہے کہ اس ملک کی اشرافیہ نے جان بوجھ کر, سوچ سمجھ کر, یہ گن پوائنٹ, لیکن گن نظر نہیں آ رہی, فورس کیا کہ ہر حکومتی سرکاری ملازم, گورنمنٹ فنکشنری جو ہیں, جو نٹس اینڈ بولٹس ہیں حکومتی مشین کے, ان کو جبرن کرپٹ کیا جائے. ہمارے ہاں ہمارا ریلیجن, ہمارا جو دین ہے وہ اس میں بہت وزڈم, دانش, حقائق, گراؤنڈ ریالٹیز, منطق, لاجک, ریشنل وغیرہ, یہ سارا یعنی حرام تک اس وقت جائز ہو جاتا ہے جب آدمی بھوک سے مر رہا ہو. میں تفصیل میں نہیں جاتا, ہم سب کو پتا ہے. تو جب لوگ بھوک سے مرتے ہیں تو پھر وہ سمجھ لیتے ہیں کہ یار اسٹیٹ تو ہمارے لیے کچھ نہیں کر رہی, ہمارے پاس اختیار بے پناہ ہے, تھوڑا سا تجاوز کر لو. پھر تھوڑا سا تجاوز کرتے کرتے وہ ایک ڈاکو بن جاتا ہے, اور پھر ہوتا یہ ہے کہ پورے کا پورا کلچر, پورے کا پورا سماج اس رویے کی لپیٹ میں آ جاتا ہے. قدم قدم پہ جب بندہ دیکھتا ہے کہ مجھے سرکاری مال کو, گورنمنٹ فنکشنریز کو حرام کھلانا پڑ رہا ہے, تو وہ خود اپنے لیے بھی حرام کو جائز سمجھنے میں, میرا خیال ہے جسٹیفائیڈ ہے نہیں ہے, میں اس پہ تو کوئی ججمنٹ نہیں دے رہا, بٹ بیسیکلی یہ رویے ہیں. یعنی اس کا ایک سبارڈینیٹ پرنسپل سٹاف آفیسر کیا ہوتا ہے بیچارہ, وہ خط لکھتا ہے, پیسے جاری ہو جاتے ہیں. سو ملک کو اس خبر سے یہ اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ اس ملک کو کس کس طرح زخم لگائے گئے ہیں. تھینک یو.